üzerine yol vardı. T.S. Eliot'un kimsut bir şahsiyetuk inhidal, yani extinction of personal. Number two. Adına şunu zabun insaf. Number three. Roland Barthes ko elan. Race is a part of the game. So, dayı varta av yüzden trying to go. The observation is related to the observation was they differ from the first one. What is that? Sadi him Nyasbu Pad. Fikr Melanat Rojanam Gaye Yaman. Mahavati is Vartal. Mahavati is Vartal. Ask Vartal goes to get the face of the idiom is a part of it. بدلاو سۭتۍ ہیٚکان زبان نِش نیراو کٔرِتھ یِمو سانیو شعرو أکِس نٔوِس تہٕ نیرل شعر محور رحیٖم تخلیٖقی ٹی ایس اے تہٕ سانہِ خالنہٕ سۭتۍ گژھِ نہٕ کینٛہہ اگر تٔمِس پنٕنۍ طٲلبہٕ علم نیرن پگاہ ہیٚکہِ نہٕ تہِ ثٲبِت ٲسِتھ کِہیٖنۍ اگر مےٚ غلط آسہِ ووٚنمُت یا سُنی صٲبن یا کٲنٛسہِ صٲبن لِہذا اوس رحیٖم سُہ چھُ سانہِ شٲعری ہُنٛد مطلب أسۍ ٲسۍ وَنان جو ہماری اکیڈمی ہے کلچر اکیڈمی میں مبارکباد دینا چاہتا ہوں کہ انہوں نے پروفیسر رحمٰ راہی جو شاید کشمیری زبان کے سب سے بڑے شاعر ہیں اور سب سے بڑے عالم میں کہوں گا ان کو تو اس اکیڈمی نے ان کی شاعری پر ان کی زندگی پر دو رازہ سیمینار منعقد کیا تو آج آخری دن ہے تو ابھی بھی ایک سیشن باقی ہے میں یہ کہوں گا کہ جتنے بھی مقالے پڑھے گئے چاہے کل ہو چاہے آج ہو آج پانچ مقالے پڑھے گئے تو مجھے لگتا ہے کہ سبھی مقالہ نگاروں نے بہت ہی محنت کی تھی اور سب نے اچھا پیپر پڑھا اس سے یہ ہوتا ہے کہ جب کوئی مقالہ پڑھا جاتا ہے اس کی زندگی پر کسی شاعری کی شاعری پر تو جو پڑھنے والا ہو اس نے مطالعہ کیا ہوتا ہے اس کی شاعری کا پوری طرح سے سر ہم نے دیکھا کہ نوجوان نسل لکھتا ہے اور وہ بات پہنچتی ہے جو ہماری نئی جنریشن ہے اس سیمینار کا سب سے اچھا نقطہ جو مجھے نظر آئی اس میں کشمیری طلباء تھے انہیں کشمیری ڈپارٹمنٹ کے تھے جو کالجز ہمارے ہیں جہاں کشمیری پڑھائی جاتی ہے وہاں سے طلباء آئے تھے تو سبھی ان کو بہت انہوں نے استفادہ اس سے کیا ان کو پتہ چلا کہ کشمیری شاعری کی کیا پہچان ہے رحمٰ راہی کی کیا پہچان اور سب سے بڑی یہ بات یہ ہے میں بار بار یہ بات کہتا ہوں کشمیری زبان جو ہے ایک قدیم زبان ہے ایک رچ اس میں لٹریچر جو بہت رچ لٹریچر ہے اور میں کہوں گا کہ رحمٰ راہی کو اگر ہم پڑھیں گے اور بھی شاعر کو اگر ہم پڑھیں گے یا للدے سے لے کر آج تک رحمٰ راہی تک اگر ہم پڑھیں گے ہمارے بچے پڑھیں گے ان کو یہ احساس ہوگا کہ ہم کسی بڑی تہذیب کے لوگ ہیں ہم کسی بڑی مطلب جو ہماری زبان ہے اس میں اتنا ذخیرہ اچھا ذخیرہ موجود ہے رچ لٹریچر موجود ہے ان کو فخر ہوگا کہ ہم کشمیری ہیں مجھے لگتا ہے یہ دو روزہ سیمینار بہت کامیاب ہوا اور آج کا دن بھی بہت کامیاب ہو رہا ہوا اور میں مبارکباد دیتا ہوں کلچر اکیڈمی کو اور جو ان کے ارکان ہیں جو ان کے محتمم ہیں اور سبھی جو انہوں نے پارٹیسپیٹ کیا ان کو مبارکباد دیتا ہوں کہ انہوں نے اتنی محنت کر کے اس سیمینار کو کامیاب بنایا